ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود ولا وقت معدود فطر الخلائق برحمته ووتد بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين الرسول المسدد المحمود الأحمد جد الحسن والحسين أبي القاسم مصطفى محمد سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا دائمة على أعدائهم ومنكر فضائلهم من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في قرآنه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم صدق الله العلي العظيم صلوات بر محمد بارگاہ خداوندی نو لاپزوں نے دعا بت دری باب الحوائج علمدار کربلائی مجلس
دی عظیم شخصیت پس از نارنا آتی باب الحوائجین حاجت کن علمدار کربلائی اس گوخے کا جاق پر وسط علمدار کربلا وسیلہ لکھرے چوک پدن لا نمز حجتی صحت و سلامتی دعا پگاما سی کھچی قیمو کا سلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ. فی هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. یہ پورا علاقے جن کی خدمات ہے خصوصاً مذہبی بعض شخصیات سے بخشی اپوچو شیخ علی مرحوم جو بارڈری کا کھری مزار پر موجود ہوت مرجع خلائقین مرحوم اپوچو غلام شاہ شیخ محمد حسن نجفی ذاکر اہل بیت اخن فدا حسین ذاکر اہل بیت اخن غلام حسین مرحوم ذاکر اہل بیت اخن اصغر مرحوم شیخ رضا مرحوم شیخ محمد حسین مرحوم اور شیخ اصغر اخن پا مرحوم اور نتی دیگر سماجی شخصیات کو نینو مینتخ نیس جو غال نیتو بیت پو مرحوم اپو زامین جو اور صوبے دار غلام محمد حیاتین مولانا اشرف جو ہمارے ہر دل عزیز شخصیات میں سے تھے شیخ حیدری مرحوم ہمارے بزرگ عالم دین میں سے تھے اور دیگر علماء کرام جو دی وقتین نجف نا قم نا مشہدین شخصیت اور کراچی نا پاکستانی گوشہ و کناری نو نتی پی طلبہ و طالبات کن مذہبی شخصیات کن نگامی سنے تھن کن لا طول عمر نصیب سن زرے دیر گل سن کن کن لا غریق رحمت سن زرے جوار اہل بیت انہوں دی تمام مرحومین کن گاما لا غریق رحمت سن زرے خصوصاً جن کا میں یہاں پہ نام نہیں لے سکا یا نالو مزن مت یا ارتقب مت لیکن اس معاشرے کے لیے اس دین کے لیے ملت لا قوم لا کھونی چھو چھو خدمات کنی خصوصاً سرکردگان جو سابقہ ہمارے گزر گئے ہیں ان کی بھی خدمات یقیناً ہوگی کم و بیش موجود کن نتی سرکردگان کو نسی توفیقات خیر اضافہ سن زرے دو علاوہ یولین و علاقین و منطقین و گار دکھ سے یوت نیوت وہ خدمت کے جذبے سے سرشار ہے دام دھیرم سخن خوشی کوری خدمت میں نندو دے تمام مومن کن زندہ یوت کن کن لا طول عمر نصیب سن زرے گل سن کن کن گامل غریق رحمت اور جوار اہل بیت جگہ نصیب سن زرے دعا کنی قبولی اللہ ہر قسم آفات سماوی و عزیز شتن ایل سکیت مومنین مومنات حب زامن سون جو غزر وطن عزیز پاکستانی سلامتی اور استحکام دشمنان پاکستان دشمنان تشیع اگر قابل ہدایت من نیس و نابود سون زر امام زمانی ظہورین و تاجیل متن گامل کھری دیدار نصیب سون زر اور کھری فق حقیقی اور حقیقی عوان و انصارین و شامل سون سے دشمنان اسلام سے ٹھل بت پی اور کارنامہ سر انجام ان میں پی توفیق سو زر دعا کن گامی قبولیت نیت کا محمد آل محمد زاد کر اس پسم سلوا جی کے سلم. امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرج شریف کے حقیقی منتظرین کے بارے میں ہماری گفتگو تھی. آج نہایت ہی اختصار کرنے کی کوشش کروں گا کیونکہ باب الحوائج کی کچھ مسائل بھی ہم نے پڑھنے ہیں اور ان کی زندگی سے بھی کچھ نکات ہم نے لینا ہے تاکہ اپنی زندگی کو سوار سکے. ہم نے اب تک جو ہے نا چار خصوصیتوں کو بیان کیا تھا قرآن مجید سورہ مائدہ آیت نمبر 54 کے اس ذیل میں کہ امام زمانہ کے حقیقی منتظرین کون ہیں. وہ اللہ سے محبت کرتے ہیں اور اللہ ان سے محبت کرتے ہیں. مومنین کے درمیان وہ انکساری سے رہتے ہیں. کفار کے مقابلے میں وہ نبردازمہ ہوتے ہیں. کفار کے مقابلے میں سستی اور کاہلی کا مظاہرہ نہیں کرتے. یہ تین صفت. چوتھی صفت کل بیان ہوئی تھی
وہ کیا تھا؟ یجاہدون فی سبیل اللہ، راہ خدا میں جہاد کرتے ہیں یہ لوگ، جو بھی راہ خدا میں جس شکل میں جس لبادے میں جہاد کرتے ہیں وہ در حقیقت عبد الصالح کہلاتا ہے، وہ در حقیقت امام زمانہ کا سچا سپاہی کہلاتا ہے، وہ در حقیقت امام زمانہ کا حقیقی منتظر کہلاتا ہے۔ یہ چار صفت ہیں۔ پانچویں صفت کیا ہے؟ ولا یخافون لومت لائم، ملامت کرنے والوں کے پشیمانی کی طرف ہمیں لے کے جاتے ہیں، ملامت کرتے ہیں، ان کے ملامت سے وہ خوف زدہ نہیں ہوتے ہیں۔ یہ پانچویں اور بنیادی ترین خصوصیت ہے منتظرین حقیقی کی۔ اگر کوئی انسان کسی دوسرے کی جو امر بالمعروف کرتا ہے، نہی از منکر کرتا ہے، معاشرے کی اصلاح کے لیے دن رات سوچتا ہے، کوشش کرتا ہے، لیکن قوم و ملت میں سے یا پورے قوم یا پوری جو ہے نا آبادی یا کچھ افراد اس کی مذمت کرتے پھرتے ہیں، اس کے خلاف سازشیں کرتے ہیں، تو سمجھ لو ان کی سازشوں سے وہ ڈرتے نہیں ہیں، ان کے مخالفت سے وہ خوفزدہ نہیں ہوتے ہیں۔ ولا یخافون لومت لائم، خوفزدہ نہیں ہوتے ہیں کوئی ملامت کرے یہ کیوں بول رہے ہیں، حق کی بات کیوں کرتے ہیں، لوگوں کو گائیڈ لائنس کیوں دیتے ہیں، لوگوں کو شعور کیوں دیتے ہیں۔ آپ کے شعور اور علم و آگاہی دینے کی وجہ سے ہماری سیاست خراب ہوتی ہے، ہمارا ووٹ بینک کم ہوتا ہے، ہمارے لیے پریشانیاں کھڑی ہوتی ہے، لوگ تمیز کرنے پر جو ہے نا مجبور ہو جاتے ہیں، لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ حق اور حقیقت کہاں پر ہے، صلاحیت اور جس کے اندر صلاحیت ہونی چاہیے، جس کے اندر صلاحیت نہیں ہے، ان کو لوگ تول سکتے ہیں، اس بنیاد پر لوگ جو ہے نا زندگی گزارتے ہیں، سماجی کام کرتے ہیں۔ اس وجہ سے بعض افراد ممکن ہے اعتراض بھی کریں، وہ ڈرائیں دھمکائیں، آپ خاموشی سے جو ہے نا ماتم کریں، آپ فقط محراب میں جا کے عبادتیں کریں، لوگوں کو جو ہے نا پھینک نہ روزی باری زر فقط، یہ آپ سے کیا واسطہ ہے عالمی سیاست کے بارے میں؟ آپ کیا جانتے ہیں؟ آپ امام زمانہ کی حکومت کے بارے میں بات کیوں کرتے ہیں؟ بعض اوقات ایسا ہو سکتا ہے، ہیں کم و بیش معاشروں میں ہوتے ہیں۔ تو حقیقی منتظرین امام زمانہ وہ ہیں جو ان اعتراض کرنے والوں کے سامنے ببانگ دوہل کہہ سکے آپ کو سیاست سے کیا سروکار ہے، آپ کو کتنی جانکاری ہے امام زمانہ کی حکومت کے بارے میں، آپ کتنا سٹیڈی رکھتے ہیں، کتنا مطالعہ رکھتے ہیں امام کے بارے میں، اس عالمی مصلح کے بارے میں، اس عالمی منجی عالم بشیریت کے بارے میں آپ کے پاس کتنے معلومات ہیں، آپ کے پاس کیا دلیل ہے کہ جو آپ کہہ رہے کہ آپ یہ باتیں نہ کریں یہ کریں، آپ کو یہ اتھارٹی کس نے دیا کہ آپ نے ممبر سے یہ بات کرنی ہے یہ بات نہیں کرنی ہے، آپ کو یہ اتھارٹی کس نے دیا کہ آپ نے محرام میں کب جانا ہے کب نہیں جانا ہے؟ یہ ممکن ہے، ہر معاشرے میں کم بیش ہو سکتا ہے۔ ولا یخافون لومت لائم، بس منتظرین واقعی کون ہیں؟ جو مخالفت کرنے والوں کے، خوفزدہ کرنے والوں کے، ڈرانے والوں کے، دھمکی دینے والوں کے دھمکی سے وہ ڈرتے نہیں ہیں، یہ منتظرین واقعی کی پانچویں صفت ہے۔ ایک مثال تاریخ میں ہے، ہوئے تو بہت ساری مثالیں، بلال حبشی کا نام تو سب نے سنا ہوگا نا، بلال حبشی۔ بلال حبشی کون تھا؟ پیغمبر کا مؤذن، وہ اذان دینے والا جو تازہ مسلمان ہوا تھا، مسلمان بھی نہیں تھا، پیغمبر کے اخلاق اور سیرت کو دیکھتے ہوئے مسلمان ہو گئے، موحد بن گیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کے وہ مسلمان ہو گئے۔ آپ بلال کی تاریخ پڑھے، تاریخ کی کتابوں کو کھنگال کے دیکھے کہ بلال کے ساتھ کیا ہوا اور بلال نے لوگوں کے ساتھ کیا کیا تھا، بلال کو جتنے جو ہے نا تکلیفیں دی، جتنے اذیتیں برداشت کرنا پڑی، اس کی وجہ یہ کہ اس نے لا الہ الا اللہ کہا تھا، وہ احد احد کہتا تھا، کفار مشرکین کہتا تھا، بلال اگر زندگی سے پیار ہے، اگر زندگی چاہتے تو احد کو چھوڑ دو، یعنی خدا پرستی مبیوس، لا الہ الا اللہ مذر نہیں، بت کن لچل، ان بتوں کی پوجا کرو، اس واحد پروردگار کی پوجا مت کرو، تو جان جو ہے نا جان کے لیے امان ہے۔ بلال حبشی جو تازہ مسلمان ہوا ہے، کوئی اتنا بڑا صحابی بھی نہیں ہے، کوئی اتنا علم کے جو ہے نا تبحر بھی نہیں رکھتا ہے، تازہ مسلمان، تازہ ایمان لانے والا، تازہ مجاہد اسلام، لیکن اس حد تک وہ اسلام کو سمجھ چکا تھا، زندگی کی حقیقت کو سمجھ چکا تھا، کفار اس کے پیٹ پر پتھر رکھ کر اگر چلتے تھے، پتھر رکھ کر اگر توڑتے تھے، قسم قسم کی اذیتیں دیتے تھے، پھر بھی بلال کی زبان سے احد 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 کا لفظ جو ہے نا تکرار ہوتا تھا، یعنی اس نے نہیں چھوڑا، دوسری طرف مجبور کر رہا تھا کہ احد نہیں کہنا ہے، مشرک بن جاؤ، کافر بن جاؤ، اس نے کہا نہیں، میں نے جب مسلمان جو اسلام لایا ہے، مسلمانیت کا میں نے اعلان کیا،
اب میں دوبارہ مرتد نہیں ہونا چاہتا، اب میں دوبارہ پیغمبر اسلام کو ترک کر کے اس چند روزہ زندگی کو میں گلے نہیں لگانا چاہتا۔ لہٰذا جتنی اذیتیں، جتنے مظالم تم ڈھا سکتے ہو، میں تیار ہوں سینے کے لیے۔ اور کہتے ہیں کہ یہی سہتے سہتے بلال اس دنیا سے چلے گئے۔ عمار یاسر کے بارے میں سنا ہے نا، عمار یاسر یہ باپ بیٹا ہے، ان کی ماں کا نام سمیہ ہے۔ ان ماں باپ اور جو ہے نا یہ بیٹا، ان تینوں کو، یہ مجاہدین اسلام میں سے تھے، ابتدا اسلام میں، ان کے اوپر بھی بہت سارے ظلم کے پہاڑ توڑے گئے۔ کس وجہ سے؟ اسلام لانے کی وجہ سے، حق و صداقت کی بات کرنے کی وجہ سے، حق و صداقت کو فالو کرنے کی وجہ سے ان کو بھی آزاد دیا گیا، اذیت دی گئی ان کو، مار دیا ان کو، لیکن اسلام سے وہ دستبردار نہیں ہوئے۔ میسم تمار کا نام تو سب نے سنا ہے، محبان علی، ملنگان علی، عاشقان علی نے تو میسم کا نام سنا ہے۔ میسم کے شجاعت اور بہادری کے چرچے تو ہم نے سن رکھے ہیں۔ میسم تمار کو کس جرم میں دار پر لٹکایا گیا؟ علی کی محبت، عشق ولا، ولایت امیر المومنین، علی کے مدح ثنا کرنے کی وجہ سے، مدح خوانی کرنے کی وجہ سے میسم کو اسی درخت پر، اسی کھجور کے درخت پر لٹکا دیا گیا جس کو وہ روز بچپنے میں پانی دیا کرتا تھا۔ اسی لیے مولا علی نے اس عاشق علی کو یہ بتا دیا تھا پہلے ہی، میسم تم کتنا خوش نصیب ہو، تم اس درخت کو پانی دے رہے ہو، اس کی آبیاری کر رہے ہیں، ایک دن تمہیں اسی درخت کے اوپر جو ہے نا سولی پہ لٹکا دیا جائے گا۔ کس جرم میں؟ تم علی سے محبت رکھتے ہو۔ اور ہوا بھی ایسا، ہوا بھی ایسا، میسم کو لایا اور دار پر لٹکا دیا۔ دار پر لٹکاتے وقت بھی میسم کی زبان سے مولا علی کی مدح و ثنا ہوتی تھی، مولا علی کے عشق کے گن گاتے تھے۔ وہ مار دیا۔ اس طرح کے ہزاروں سینکڑوں تاریخ میں مثال ہے۔ ان سب کو مار دیا، ان سب کو ڈرایا، دھمکایا، ملامت کیا۔ پیغمبر کا نام سنا ہے، غلام علی، غلام علی، اس کے ساتھ کیا ہوا؟ آج ہم عاشورا کو مناتے ہیں، آج ہم کربلا کو مناتے ہیں، کربلا کو مانتے ہیں، کربلا کو برپا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہمارے 14 معصومین علیہ السلام، کربلا کے 72 شہداء، ان کا کیا قصور تھا؟ ان کے ساتھ بھی یہی مسئلہ تھا، وہ یجاہدون فی سبیل اللہ تھے، راہ خدا میں فی سبیل اللہ لڑنے والے تھے، ولا یخافون اللومت اللائم کے مالک تھے، مصداق تھے یہ لوگ۔ کوئی ملامت کرتے تھے، یزیدی ٹولہ ان کے مقابلے میں آیا، حسین کو تنہا چھوڑ دیں، حسین وقت کے حکومت کے خلاف اٹھا ہے، وقت کے یزید کے حمایت میں اٹھا ہے، خلاف اٹھا ہے، ترک کرو۔ لیکن انہوں نے ترک کی نہ، ملامت کرنے سے پشیمان ہوئے نہیں ہوا، جو پشیمان ہوئے وہ ہمیشہ کے لیے رسوا ہوا، وہ ہمیشہ کف ہاتھ جو ہے نا داس ملتے رہے۔ جس طرح میں نے مثال دی تھی پچھلے مجلس میں، حر ابن یزید جوفی کا، وہ بندہ جو امام حسین نے جس کو بلایا آیا نہیں، آخر میں وہ زندگی بھر جو ہے نا پچھتاتے رہے کہ اے کاش میں مولا کی اس بات پر لبے کہتا، مولا غلط قد سے بھی والا سون سے چک بنا دریں دی افسوس پہ میں بین پا۔ لیکن کربلا کے شہدا خوش نصیب تھے، وہ لبے کہتے ہوئے آخری سانس تک مولا کو تنہا نہیں چھوڑا۔ تو آج ان کے نام پر کروڑوں لوگ گھروں سے باہر نکل آتے ہیں، احتجاج کرتے ہیں، مظاہرہ کرتے ہیں۔ یہ جو ہماری عزاداریاں، یا ہمارے جلوس، یا ہمارا سینہ زنی، سینہ کوبی، یہ سارے کس چیز کی علامت ہے؟ یہ احتجاج ریکارڈ ہو رہا ہے آج کل۔ اس زمانے میں بھی سن 61 ہجری میں جو مظالم، جو ٹیررزم ہوا تھا، اس کے خلاف آج جتنے بھی آزادار دنیا میں نکلتے ہیں وہ صدا احتجاج بلند کر رہے ہیں۔ جو ہوا وہ غلط ہوا تھا۔ ایک درود پڑھے محمد و آل محمد۔ مائک پہ چوک جا چکی جو جوتے تھا ٹھوس تاندو نارنی کو گندو کنیا سلوا جی کا سلام پا
بس پانچویں صفت میں نے مختصر کیا امام زمانہ کے حقیقی منتظرین کی یہ ہے کہ وہ ڈرنے والے نہیں ہیں، ڈرپوک نہیں ہیں، بزدل نہیں ہیں، بہادر ہے، اور ہونا بھی چاہیے، ہونا بھی ایسا ہی چاہیے۔ ہم علی مرتضیٰ کو مانتے ہیں، ہم امام حسین کو مانتے ہیں، ہم عباس باوفا کے ماتمدار ہیں، تو بزدل ہونا چاہیے، بزدل ہونا چاہیے، عزاداروں کو تمبل ہونا چاہیے، سست ہونا چاہیے، یا بیدار، آگاہ، بابصیر، شجاع، بہادر اور نڈر ہونا چاہیے۔ فرش عذاب پہ جو بھی آتے ہیں ان کے یہ ترے امتیاز ہونا چاہیے کہ وہ ببانگ تو ظلم کے خلاف بول سکے، ظلم کے مقابلے میں ڈٹ سکے، ظلم کے مقابلے میں سر کٹوا سکیں، تب جا کے کہیں گے آپ حقیقی عزادار ہیں۔ اگر ایسا نہیں کرتے ہیں تو پھر آپ رسمی عزادار ہیں، پھر آپ رسم و رواج کے جو ہے نا عزادار ہیں، آپ حقیقی منتظر نہیں ہیں۔ تو یہ چیزیں ہمیں سمجھ میں آ جانی چاہیے، اور ہمیں اپنی زندگی میں عملی طور پر ان چیزوں کو اجاگر کرنے کی ضرورت ہے۔ آج میں نے بتا دیا، اپنی ذات میں یہ لاگو نہ کر سکے، بہادری کے بارے میں خطبہ دیا، بہادری کے اوپر لیکچر دیا، خود اتنا بزدل آدمی ہے، میں چیز کا حق بیا چن خوشر ہوا جو چاز اسلے سے بچن خوشر ہوا، پھر ایسا ہے تو پھر وہ حقیقی منتظر نہیں کہنے گا۔ امام زمانے کے بارے میں ایک شبہے کی طرف میں اشارہ کرنا چاہوں گا، شاید ہم امام زمانہ کے منتظر ہیں، منتظر ہیں، جو انتظار میں ہیں، ہم امام کے ظہور کے منتظر ہیں، امام کے حضور کے منتظر نہیں ہیں۔ لفظ حاضر اور لفظ ظاہر، یا لفظ حضور اور لفظ ظہور میں فرق ہے، لفظ حاضر اور لفظ ظاہر میں فرق ہے۔ ہم امام کے ظاہر ہونے کے، ظہور ہونے کے منتظر ہیں، امام کے حاضر اور حضور ہونے کے منتظر نہیں ہے۔ امام ہر جگہ موجود ہے، امام ہر جگہ حاضر ہے، ممکن ہے امام ہماری اس مجلس میں بھی کہیں پر بیٹھا ہو، امام حاضر ہے، امام حاضر اتنا جو غائب ہے، یعنی ظہور نہیں ہوا ہے امام کا۔ مثال کے ذریعے سے سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں، ہمارے بدن کے اندر روح موجود ہے نہیں ہے، روح، روح حاضر ہے، ظاہر نہیں ہے، روح پہ یوت جدے لیکن سلو تھوں دا تھوں ممید یوت زخشن جو ہے امام زمانہ سی یوت پن دو سے یوت پن ظاہر حاضر یوت پن لیکن ظاہر میں۔ اسی طرح فرشتے ملائکہ جو ہے نا شب قدر میں جو ہے نا نازل ہوتے ہیں مومنین کے اوپر، حاضر ہوتے ہیں، حاضر یوت گھون لیکن ظاہر نہیں ہے وہ۔ کربلا کے اندر امام حسین کے حرم مبارک کے اطراف میں 4000 ملائکہ طواف کر رہے ہیں، حاضر ہیں، ظاہر نہیں ہیں، کسی نے دیکھا آج تک؟ لیکن روایت یہ کہتی ہے کہ 4000 ملائکہ امام شہادت اباللہ عہد کیا، انہوں نے قسم کھا لیا آج کے بعد امام زمانہ کے ظہور تک یہ 4000 فرشتے وہاں پہ زوار حسینی کی خدمت کے لیے بیٹھا ہوا ہے، وہاں پہ گریہ کرتے وہ لوگ، امام مظلومیت کے ان کے اوپر جو ظلم ڈا چکے تھے، ان کے اوپر جو مظالم ہوئے تھے، ان کے جو ہے نا حمایت میں وہ وہاں پہ گریہ کرتے ہیں، جتنے بھی زوار وہاں پہ تشریف لاتے ہیں ان کی خدمت کرتے ہیں، لیکن آج تک کسی نے نہیں دیکھا۔ بس اس کے کیا مطلب ہے جو حاضر ہے ظاہر نہیں ہے، جس طرح ہوا لنگ جو ہوا حاضر ہے لیکن ظاہر نہیں ہے، کوئی نہیں کہہ سکتے ہوا نہیں ہے، ہوا ہے ہمیں نظر نہیں آتے ہیں۔ اسی طرح امام زمانہ کے ہم حضور کے منتظر نہیں، ظہور کے منتظر ہے۔ امام تو کسی بھی جگہ کسی کے بندے کے ساتھ ملاقات ہو سکتی ہے، بشرط یہ کہ وہ اس قابل ہو جائے۔ ایک درود پڑھے محمد وال محمد کے ساتھ، امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرج شریف ہی بارین و بہت ساری روایتیں ہیں، تمام معصومین نے امام زمانہ کے بارے میں خاص جو ہے نا طریقے سے احترام کے قائل تھے، خاص انداز سے یہ پیغام پہنچانے کی کوشش کی، ہم سب کا جو ہے نا منتقم، منتقم کربلا امام زمانہ ہے، ان کے احترام کو سمجھانے کے لیے، ان کی شخصیت کو اجاگر کرنے کے لیے ہر امام نے اپنے دور میں کسی نے کسی طریقے سے لوگوں کو سمجھایا کہ امام زمانہ کا کس طریقے سے آپ نے احترام کرنا ہے، امام زمانہ کا وجود کس حساب سے اہمیت رکھتا ہے۔ ایک روایت تو یہی ہے
کہ اگر امام زمانہ نہ ہوتا تو یہ دنیا، یہ زمین، یہ آسمان اپنی جگہ پر ٹھہر نہیں سکتا تھا، ختم ہو جاتا، نابود ہو جاتا. اگر دنیا اپنی جگہ پر اپنی تمام توانائیوں کے ساتھ، اپنی تمام جاہ و جلال کے ساتھ یہ دنیا موجود ہے، یہ نظام کائنات اگر چل رہی ہے، یہ برکت ہے، امام زمانہ کی وجود ہے، بابرکت کی وجہ سے یہ دنیا ابھی تک قائم و دائم ہے. دوسری روایت میں بھی یہ ہے کہ اگر امام، یہ دنیا ختم ہو جائے، دنیا ختم ہو جائے، اگر دنیا کا آخری ایک سیکنڈ بھی اگر رہ جائے، ایک منٹ بھی اگر رہ جائے، تب بھی یہ دنیا باقی رہے گا جب تک امام ظہور نہیں کرے گا. یہ امام کی اہمیت ہے. امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام خاص طریقے سے، کچھ خاص انداز امام زمانہ کے احترام کے قائل تھے. جب بھی امام رضا کی بارگاہ میں کوئی لفظ قائم، لفظ قائم امام زمانہ کی صفات میں سے ایک صفت ہے، لفظ قائم کو جب پکارتے تھے یا اس لفظ قائم کو ادا کرتے تھے، امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام احترامہ اپنے ایک ہاتھ کو سر پہ رکھتے تھے، دوسرے ہاتھ کو سینے پہ رکھتے تھے، کھڑے ہو جاتے تھے اپنے مقام سے، کھڑے ہو کے جھک کے جو ہے نا امام کو سلام کرتے تھے. یہ شیعوں کو بتانے کی کوشش کی، دیکھو میں امام رضا بھی اس منجی عالم بشریت کے انتظار میں ہوں، میں بھی جو ہے نا امام زمانہ کے دیدار کے منتظر ہوں. یہ کھڑا ہونا لاکھپوتی کے جگ سیدھی کے جگ سلام ہو چکتا ادب اور احترام کی علامت ہے. دوسرا، اپنے جگہ سے ایک امام دوسرے امام کے صفت سن کے اگر قیام کرتے ہیں تو اس کا یہ مطلب تھا کہ یہ امام جو آئیں گے وہ قائم ہے تو قیام کریں گے ظلم و بربریت کے خلاف. جہاں امام رضا اس طریقے سے لوگوں کو امام زمانہ کی اہمیت اور احترام کے بارے میں تعلیم دینے کی کوشش کرتے تھے، وہیں پہ امام صادق علیہ الصلاۃ والسلام، آپ کے اور میرے چھٹے امام، کیا کرتے تھے؟ امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام کا یہ مشہور و معروف جملہ ہے، حدیث ہے کہ لو ادرکتہ لخدمتہ طول ایام حیاتی. اے امام زمانہ، اے بقیت اللہ، اے زہرا کے لال، اگر آپ کے زمانے کو میں امام جعفر صادق درک کر لیتا، سمجھ لیتا، یا مجھے معرفت ہو کہ اس زمانے میں میں ہوتا، میں کیا کرتا امام صادق، لخدمتہ طول ایام حیاتی، میں زندگی بھر امام زمانہ آپ کی خدمت میں اپنی زندگی گزارتا. یہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا پیغام ہے. امام جعفر صادق نے کیا بیان فرمایا؟ اگر امام زمانے کے زمان کو میں درک کر لیتا، میں اس زمانے میں ہوتا، تو میں کیا کرتا امام زمانہ سے کچھ نہیں لیتا، بلکہ میں امام کی خدمت میں چلا جاتا، اپنی زندگی کو امام کے لیے وقف کر دیتا، خادم بن کے رہتا. عزیزان، آج ہم جو ہے نا خوش نصیب ہیں، ہم امام زمانہ کے غیبت و کبریٰ کے دور میں ہیں. ہمارے اندر یہ جذبہ ہے یا نہیں ہے؟ ہمارا عقیدہ ایسا ہے یا نہیں ہے کہ ہم منتظر تو ہیں، انتظار تو کر رہے ہیں، واقعی انتظار کر رہے ہیں یا نہیں؟ جب امام تشریف لائیں گے ہم نے کیا کرنا ہے؟ اگر ہم بھی امام صادق کے اس قول کے مطابق خدمت کے لیے تیار ہے تو ہماری زندگی کا اٹھنا بیٹھنا کچھ اور ہوتا ہے. اگر ہم امام سے ہی خدمت لینے کے لیے انتظار کر رہے ہیں تو پھر ہماری زندگی جس طرح بھی چل رہے ہیں اسی طرح ہے. ایک درود پڑھے محمد وال محمد. بس میں آج ادھر ہی اختصار کے ساتھ اختتام کروں گا. دو تین نقطے علمدار کربلا کی زندگی سے درس کے طور پر دے کے مصائب کی طرف بڑھوں گا. آج ہم سب یہاں پر باب الحوائج علمدار کربلا، باوفا کربلا، جس کو سقائے سکینہ کا لقب دیا گیا، وفاداری کے جو ہے نا اوج پر پہنچا ہوا یہ شخصیت حضرت باب الحوائج ابو الفضل عباس علیہ الصلاۃ والسلام کی شہادت کے مناسبت سے ہم یہاں پر جمع ہوئے ہیں. اس عظیم شخصیت کے بارے میں ایک دو نکات جو ہماری زندگی میں ہمارے لیے درس ہیں وہ یہ ہیں. حضرت عباس علمدار امام حسین کے مقابلے میں بہت ہی زیادہ مؤدب تھے، با ادب، انتہائی، شاید لفظ ادب بھی چھوٹا پڑ جائے عباس کے مقابلے میں، اس حساب سے با ادب. اور حدیث بھی ہے لا دین لمن لا ادب لہ،
جس کے پاس ادب نہیں ہے اس کے پاس دین نہیں ہے۔ عباس علمدار کی زندگی سے ہمیں ایک درس یہ ملتا ہے کہ اے عباس کے ماننے والو، اے علمدار کے ماتمدارو، اگر تم عباس علمدار کے فالوورز ہیں تو مجھ جیسا باادب بنو، اپنے امام کے مقابلے میں خاموشی اختیار کرو، اپنے امام کے مقابلے میں سکوت اختیار کرو، اپنے امام کے ہر ایک لفظ پر اطاعت کرے، اس پر عمل کرے۔ اگر ایسا ہوا تو آپ میرے ماننے والے ہو جائیں گے۔ ایک مختصر کر رہا ہوں۔ دوسرا مسئلہ، دوسرا جو درس جو ہمیں ملتا ہے در عباس سے، وہ مسئولیت پذیری ہے، ذمہ داری کو ادا کرنا، ذمہ داری کو ادا کرنا۔ عباس علمدار مسئولیت پذیر تھے، جو ذمہ داری حضرت عباس کو دیا اس کو اینڈ تک پہنچایا، بے وجہ احسن عمل کیا۔ تاریخ میں ہیں، ہم معمولاً مسائل میں بھی پڑھتے ہیں، عصر عاشور کے قریب جو ہے نا، اچانک جو ہے نا بیٹھے بیٹھے شب عاشور کے نزدیک کربلا معلیٰ کے اندر گھوڑوں کے ٹاپوں کی آوازیں سنائی دینے لگی، شور و غل کی صدائیں بلند ہو گئی۔ تو خیمہ گاہ حسینی میں جو بچے تھے، جو بچیاں تھیں، جو سیدزادیاں تھیں، وہ گھبرانے لگے، کہا کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ امام حسین نے باب الحوائج کو، اپنے بھائی علمدار کو کہا کہ جاؤ ذرا دیکھو ابھی کیا مسئلہ ہے، یہ شور کیسا، کسی اور سے نہیں کہا، عباس سے کہا، اور باہر سے یہ صدا بلند ہو رہی ہے۔ ملعون شمر جو ہے نا، جن کا حضرت عباس کے ماں کے ساتھ جو ہے نا رشتہ داری تھا، دور کا مامو لگتا تھا، وہ یہ اعلان کر رہا تھا، اے علی ابن ابی طالب کے بیٹو، کیونکہ عباس علمدار کے ساتھ تین اور بھائی بھی تھے، جعفر، عثمان اور عبداللہ، یہ تینوں بھی حضرت علی کے فرزندان میں سے تھے، سب سے بڑا جو ہے نا بیٹا حضرت عباس تھا۔ وہ شمر ملعون یہ صدا دے رہا تھا کہ عباس آ جاؤ، تم چاروں بھائیوں کے لیے میں نے یزید سے امان نامہ لایا ہے، کیوں حسین کے ساتھ رہ کر اپنے جو ہے نا گلے کٹواتے ہیں۔ جب یہ آواز عباس علمدار نے سنی تو اہمیت ہی نہیں دیا، چاروں بھائیوں نے اہمیت ہی نہیں دیا، کتنا کریم مولا ہے۔ امام حسین نے کہا کہ عباس جاؤ اس کی بات کو سنو، بے شک وہ قاتل ضرور ہیں، بے شک وہ خبیث ضرور ہے، پھر بھی تمہارے دور کا رشتہ دار تو ہے نا۔ دیکھو یہ ہے، رشتہ داری کو نبھانا ہے، صلہ ارحام رکھنا، یہ ہے۔ امام حسین کربلا میں جو دشمن ہے، جو کچھ دیر بعد جس نے امام حسین کے گلے کو کاٹنا ہے، اس ملعون کے جو ہے نا امان نامے کے اوپر جواب دینے کے لیے عباس کو کہتے ہیں کہ آپ جاؤ، جا کے جو ہے نا بات کرو، سنو اس کی بات۔ چونکہ یہاں پر مولا حسین نے حضرت عباس کو یہ ذمہ داری دی، جا کے یزید شمر ملعون کی اس بات کو سنیں، نہیں کہا مولا آپ بھی جو ہے نا کیا باتیں کر رہے ہیں، یہ تو قاتل ہے، یہ تو فلان ہے، یہ تو ایسا ہے، یہ تو ویسا ہے۔ ہم ہوتے تو اسی طرح کرتے ہیں، مولانا صاحب یہ ایسا ہوتا ہے، ایسا ہوتا ہے، کرتا ہے نہیں، بات نہیں سننا ہے تو ہزار دلیلیں لاتے ہیں، عمل نہ کرنے والے ہزار دلیلیں تراشتے ہیں، عمل کرنے والے ہوں تو اچھی بات ہے، چپ چاپ جا کے جو ہے نا، ہمارے ذمہ دار نے ہمیں بتا دیا، ہمارے بڑوں نے ہمیں سمجھایا، ہم باادب ہیں، ہم مہذب لوگ ہیں، ہم مسئولیت پذیر لوگ ہیں، لہٰذا میں چلا جاتا ہوں، ہم تو ایسے بہانے کرتے۔ لیکن عباس نے کیا کہا، چش مولا آپ نے جو ہے نا حکم دیا، میں جانے کے لیے تیار ہوں۔ حضرت عباس چلے گئے۔ ہاں کیا مسئلہ ہے، ملعون کس چیز کے بارے میں بات کر رہے ہیں؟ امان نامہ لایا ہوں، زندگی کے امان چاہتے تو ادھر آ جاؤ، بیعت کرو یزید کی، حسین کے ساتھ بیٹھ کیا کرنا ہے۔ سلام و درود ہو عباس با وفا پر۔ حضرت عباس کو یہ ایک گولڈن چانس ادھر مل رہا ہے کہ اپنی زندگی کو بچانے کا، حضرت عباس کو جو ہے نا فرار اختیار کرنے کا ایک موقع مل رہا ہے، ایک بہانہ مل رہا ہے، لیکن اس بہانے کو ٹھکرایا، فرمایا اے ملعون تیرے ہاتھ کٹ جائے، جس نے یہ امان نامہ لکھا ہے اس امان نامہ لانے والے اور امان نامہ دینے والے دونوں پر لعنت ہو، تم مجھے کہتے ہو کہ میں حسین کو چھوڑ دوں، عباس کی زندگی میں بچا ہی کیا ہے اگر حسین نہ ہو، حسین کے بغیر میں کبھی زندہ نہیں رہ سکتا، میں حسین کو کبھی نہیں چھوڑوں گا، میں اپنے آقا و سردار کو کبھی تنہا نہیں چھوڑوں گا، اپنے امان نامہ کو لے جاؤ۔ یہ عباس علمدار کی مسئولیت پذیری ہے، مسئولیت پذیری ہے۔ یہ ہمیں درس ملتا ہے عباس کی زندگی سے، اگر جو بندہ، جو شخص، جو مومن
جہاں پر بھی رہتا ہو اس کی اگر ایک ذمہ داری شریعت نے متعین کی ہو یا قوم و ملت نے متعین کی ہو، اگر وہ اپنی ذمہ داری کو بوجہ احسن عمل کریں گے تو وہ عباسی کہلائے گا، وہ عاشورائی کہلائے گا، وہ عباس کے ماننے والے حقیقی منتظر ہے وہ. یہ دوسرا درس ہے. تیسرا درس کیا ہے؟ حضرت عباس کی زندگی سے بندگی اور عبودیت کا درس. بندگی خدا لال چل بیت پہ، یہ درس حضرت عباس کی زندگی میں ہے بندگی کا، کیونکہ زیارت حضرت باب الحوائج میں بھی ہے. السلام علیک یا عبد الصالح المطیع للہ ولرسولہ ولامیر المؤمنین والحسن والحسین. یہ سلام بدو پسوں، میرا سلام ہو اس بندے خدا کے اوپر، مطیع للہ ہے وہ، خدا کی ہر بات پر اطاعت کرتے ہیں، خدا کے تمام فرامین پر جو ہے نا سمعا و طاعتا و عمل کرتے ہیں، اس مرد جری پر میرا سلام ہو. یہ زیارت میں ہم پڑھتے ہیں. بندگی کے معراج پر تھا عباس. یوں بولے جب شام کے درباروں میں جب ان سروں کو لے کے چلے گئے تو کسی نے کہا، میں دیکھتا رہا شام کے بازاروں سے جب یہ شہداء کے سر مطہر آ رہے تھے تو میری نگاہ اچانک باب الحوائج کے سر مطہر پر لگا. میں نے کیا دیکھا، زلفیں جو ہے نا بکھیر کے رکھا ہوا ہے اور حضرت عباس علمدار کے پیشانی اور ناک جو ہے نا اتنے زیادہ سجدہ کرنے کی وجہ سے داغدار ہو چکے تھے. یہ عباس کی بندگی اور خدا پرستی کی علامت ہیں. حضرت عباس جب کربلا میں تھے کتنے سال کے تھے؟ 34 سال، 34 ایئرز. آج ہمارے درمیان 34 سال کے کتنے جوان ہوں گے؟ 34 سال میں اس جوان کے پیشانی کے اوپر سجدہ زیادہ کرنے کی وجہ سے دھبے پڑ گئے. آج ہمارے جوان جو ہے نا 18 سال 20 سال نماز سے ہی دور. یہ عباس نے جو ہے نا درس دیا، اگر مجھے مانتے ہو میرے اوپر گریہ کرنا ہے تو پہلے بندگی کرنا سیکھو، پہلے خدا کی جو ہے نا بندگی کرنا سیکھے، نماز پڑھو، نماز سے جی مت چراؤ، تب جا کے جو ہے نا تم با وفا کے جو ہے نا حقیقی ماننے والوں میں سے شمار ہوگے. ایک آخری جو درس ہمیں عباس علمدار کی زندگی سے ملتا ہے، بصیرت ہے، عزم و ارادہ ہے، تسلیم ہے. دور اندیش تھے عباس، دور اندیش تھے، بصیرت دور اندیش، ظاہر بھی نہیں تھے، دل لچی کو دل تمت پا اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے اس کو دیکھتے تھے. ارادہ اتنا زیادہ مضبوط محکم کوئی ہلا نہیں سکتا تھا. مضبوط ارادے کے مالک دور اندیش بابا سیرت شخصیت میں سے تھے حضرت عباس. کیا ہمارے درمیان ایسے جوان ہیں جو یہ بصیرت رکھتا ہو؟ کیا ہم کسی چیز کے بارے میں، کسی اچھے معاملات کے بارے میں اقدام کرنے کا اگر ارادہ کریں تو اس کو کر گزرنے کے لیے، اس کے مقابلے میں جتنے بھی جو ہے نا مشکلات آئے ہم عبور کر کے جانے کے لیے تیار ہوتے ہیں؟ نہیں ہوتے ہیں. تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے عباس کو سمجھا ہی نہیں ہے، ہم نے امام زمانہ کو درک ہی نہیں کیا ہے. پھر بس آپ کی زحمتیں تمام. دو واقعے میں صرف سناؤں گا، ایک امام زمان کے متعلق ہے، کیونکہ میں نے پہلے بتایا تھا کہ حاضر اور حضور کے حوالے سے. ہم نے کیا کہا تھا؟ امام حاضر ہے، ظاہر نہیں. ہم امام کے ظہور کے منتظر ہیں، حاضر کے منتظر نہیں. امام ادھر بھی ہو سکتے ہیں. اب اس واقعے کے اندر شاید اختلاف ہو سکتا ہے، بعض کوئی عالم کا ہے، بعض کوئی مومن کا ہے، بعض کوئی ٹرک ڈرائیور کا ہے، بہرحال جو بھی ہو، ایک بندے خدا سفر کر رہے تھے، گاڑی میں جا رہے تھے، گرمی کا عالم تھا. وہ سفر کرتے کرتے اچانک کسی ایسے جگہ میں پہنچے جہاں پر کوئی بھی نہیں تھا، وہاں پر گاڑی خراب ہو گئی. وہ کوشش کرتا رہا کرتا رہا، اصلا درست ہی نہیں ہو رہا تھا. اب ادھر شام ہونے والی ہے، ادھر گاڑی کا یہ مسئلہ ہے، اوپر سے دھوپ ہے، ادھر سے کوئی امداد کے آثار دور دور تک نظر نہیں آ رہے ہیں، پریشان ہو گئے. کبھی کبھی ہم بھی ایسا ہو جاتے ہیں، ہم لوگ بھی ایسے دوراہے پہ پہنچ جاتے ہیں کہ جہاں پر کوئی امداد ہمیں نہیں ملتی ہے. اس وقت ایک تصور ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ پاک پروردگار تو ہی مدد کر، مولا امام زمانہ آپ ہی میری جو ہے نا رہنمائی کرے. تو اس بندے خدا کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا. جب ہر طرح سے مایوس ہوا تو اس نے ارادہ کیا، نیت کیا، امام زمانہ کے ساتھ توسل کیا. اس نے یہ کہا کہ مولا امام زمانہ، اگر مجھے اس مشکل سے نکال دے تو میں آپ کے ساتھ عہد کرتا ہوں اول وقت میں نماز پڑھوں گا.
کہتے کہ میں نے یہی ارادہ اور دعا کر ہی لیا تھا، دور سے ایک جوان کو آتے دیکھا، میں جوان کو آتے دیکھا، آنے کے بعد کہا کہ کیا مسئلہ ہے؟ میرا یہ جو ہے نا گاڑی خراب ہو گئی ہے، تو ٹھیک ہے آپ بیٹھ جاؤ میں دیکھتا ہوں۔ میں سیٹ پہ بیٹھا، اس نے پتہ نہیں کیا کیا، اس ہاتھ پیر ادھر چلایا، دو منٹ کے اندر جو ہے اسٹارٹ ہو گئی، پھر وہ اس طرف آ گئے، میں اس کو جانتا بھی نہیں تھا۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا، کہا کہ آپ کے جو ہے نا حق زحمت کتنا ہوا، میں آپ کو جو ہے نا وہ حق زحمت دینا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا کہ دیکھو مجھے کوئی کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، فقط تم یہ یاد رکھو تم نے ہم سے جو ہے ایک مدد مانگی تھی، ہم نے پورا کر لیا، اب تم اپنے عہد و پیمان کو پورا کرتے یا نہیں کرتے، بس مجھے یہ چاہیے۔ وہ حیران و پریشان ہو گئے، اتنے میں وہ سوچ رہے تھے کہ یہ کون ہے، جو ہی یہ بات بتائی اس کو سمجھ میں آ گئی کہ یہ تو وقت کا امام ہے۔ میں تو گاڑی سے اترا بھی نہیں، میں نے احترام بھی نہیں کیا، سلام بھی نہیں کیا، میں کتنا بدبخت شخص ہوں، لیکن امام مجھے نظر آیا، میں درک ہی نہیں کر سکا، امام کو پہچان ہی نہیں سکا۔ وہ یہی سوچ کے جو ہے نا امام کی جو ہے نا احترام میں اترنا چاہا، تو دیکھا کہ وہ شخص وہاں پر موجود ہی نہیں تھا۔ یہ امام زمانہ ہے۔ بہت سارے علماء کے ساتھ مکاشفات کے علاوہ ظاہراً دنیا میں نظر آئے ہیں، اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ امام حاضر ہے، ہم امام کے حضور کے انتظار نہیں کرتے، ظہور کے انتظار کر رہے ہیں۔ ہمارے درمیان سے بھی، ہم میں سے بھی کسی کے ساتھ ایسا واقعہ پیش آ سکتا ہے، بشرطیکہ ہم پاک و پاکیزہ ہو، ہم ان تمام شرائط کو، ان تمام مقدمات کو اگر فراہم کرنے میں کامیاب ہو گیا، تو کسی اور مومن کے ساتھ بھی امام کی ملاقات ہو سکتی ہے، اور امام اس کی مشکلات کو دور بھی کر سکتا ہے۔ یہ ہوتا ہے، یہ ایمان کا تقاضا ہے۔ ایک دوسرا مسئلہ جو حضرت عباس علمدار کے زندگی سے درس کے حوالے سے چار نکات میں نے آپ کی اس خدمت میں بیان کیا تھا، عباس علمدار کی زندگی سے یہ چیزیں ہمیں ملتی ہیں۔ اب ہم خود دیکھیں کہ ہم یہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، بات کیا ہے عمل کرنے اور نہ کرنے کی، باقی ساری باتیں ہمیں سمجھ میں آ چکی ہیں۔ ایک مجتہد کہتے ہیں وہ کربلا زیارت کے لیے چلے گئے، کس زمانے میں تھا، اس نے ایک کتاب بھی لکھی ہے، اس کتاب کا نام ابھی میرے ذہن میں نہیں ہے، مرنے کے بعد کیا ہوتا ہے، ایک درود پڑھے محمد والے، شیس فیڈ گیپ تو نہ چوگن سوزے ہوں گا تازہ مت ایو گون لو دو گون لو تک آمز رہے کھو سے دے گوئے گا آمز اس نارے نر بی سے شعبو یوت اس نے کتاب کی شکل میں لکھا۔ پھر اس سے کسی نے پوچھا ہے ابھی تو تم مرا بھی نہیں ہے، تم نے ایسی کتاب لکھی ہے جس میں ایسا لگتا ہے مرنے کے بعد یہ سر تم مر کے وہاں سے دوبارہ آ گئے، یہ کیسے لکھا، کہاں سے لکھا؟ تو اس نے کہا کہ دو چیزیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ ائمہ علیہ السلام کی روایات اور تعلیمات کی روشنی میں میں نے یہ لکھا مرنے کے بعد کیا ہونا ہے، دوسرا ابا عبداللہ الحسین کے ماتم کی وجہ سے، گریے کی وجہ سے، عزاداری کی وجہ سے میں نے یہ چیز لکھا، جو مکاشفہ میرے ساتھ ہوا، مکاشفہ نیلم میں نہ جو مکاشفہ کشف ہوتے کوئی چیز حقیقت، میں نے اسے لکھا۔ وہ مجتہد بہت ہی متقی اور پرہیزگار تھا، کہتے کہ وہ کربلا چلے گئے، اب عشرے اولا میں تھے یا چہلوم پہ تھے اس کے بارے میں مجھے دقیقاً معلوم نہیں ہے، بہرحال وہ چلے گئے، کہتے کہ اس زمانے میں دو تین دن وہ چلے جا رہے تھے، دو تین دن سے وہ چلتے رہے، وہ پیاس کے عالم میں، گرمی کا وہ عالم، اس زمانے میں اگر جو کربلا جاتے ہیں، کربلا کو خان تنجھے مشینوں دی وقلا زان توبت نیا توبت چیز اس نہ توبت سواری سے توبت دے زمان پہ چائے میں پی، تین دن وہ چلتے چلتے کھو سے زیرت نلت نکا چھت پہ اتنا شدت نل چھت محسوس ہوں، نکا جس نارن گرمی اور پیاس کا اتنا زیادہ غلبہ ہوا، آخر نی میں کن کلے کلے ٹھوک گواریس کربلا تھنچا تھنچانا ٹھوک گواریس نکل لے کے حالت پہ خراب سونگ تشنے کی لے کے زیادہ سونس، بہت زیادہ جو ہے نا پیاس کا غلبہ ہوا۔ پھر اچانک میرے ذہن میں یہ آیا کہ کربلا کا منظر آیا، آج میں تین دن سے چل رہا ہوں گرمی کی وجہ سے، پیاس کا اتنا غلبہ ہے، میں تو اتنا بڑا آدمی ہوں، کوئی چھوٹا بچہ تو ہے نہیں۔ وہ کہتے کہ میرے ذہن میں اچانک منظر کربلا آیا، میں سوچنے لگا کہ اس زمانے میں سن 61 ہجری میں مولا حسین جب کربلا پہنچے تھے، اس وقت کی جو گرمی، وہ پیاس کا عالم،
وہ بچے، وہ مائیں، وہ بہنیں، انہوں نے کیا کیا ہوگا، ان کے اوپر کتنا گزرا ہوگا؟ کھو سی زرت گل یو خیال اونگن چنا اہل بیت اطہار اس کم پو غم زسنارن رد پو اور خون خلط پو دوں گل تو کو سن میں زار و قطار رونے لگا نگاری حالت پہ نو بے حال سوس گل گا کھوانگ مجن مکھٹ میں چلتا رہا گل پتہ سے مسوں دے کنا کامین اور دعا پھوکن جوتا چھوک زگن جوتا چاں پتہ مسوں مسلسل گا ہوئی نیوت کربلائی منظر پنگی ذہنی اونگن یوت گا ہوئی نیوت رولی نیوت کھو زرت یو گوین گوین چی اچانک یہ نگاہ پوزس نارن امام حسین گنبد طلائی کا پھوک روزے اطہر پہ کنگی مک پھوک پھوکن چنستان میگا ہمیں حیران تو گار زوا چن لہو لہان سو سو سے دن کھو سلطان ذرا لنگی کنگم گامل ٹھک بھی سے برباد سو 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 پورا گاما زخمی دن کھو سے ذرا گا سی فرات کے سو سے جگہ چی سو سنگا کامون ٹھوس ساما بس دو لاکھ پون صاف بس صاف ستھرا بس نگا امام حرم ہی سو سے ربط مذاہب لذر امام حسین کا حرم ہی تھن کن چینگا دکھ سے یوت پنا اچانک دے چھو گو گڑی ہوئی ٹنگ ٹنگ بسکت پو البتہ گل آتے گڑی اسکت پو مکوس گل یا اسکت چکوس ابا عبداللہ حسین سی روزے مبارک نو کسل بھی اونچو حل من ناصرن حل من ناصرن حل من ناصرن گل گڑی اسکت پو مکوس دے مشتعد پہ ضرورت گل گڑی اسکت پو مکوس لیکن امام حسین ہی حل من ناصرن آیا سیو تنگا غریب زہرائے مدد بے کھانچی دوں گل کوس زب نگا حیران سوس گا بار بار زار و قطار مس مس نگا سے زس مولا ہزار سال پچ سے تھل زمانر گل سے یہاں شہید سن سے گرے دری سے یہاں سے مدد چلے نیو سیو دیرے روخ بے کھن یو سمین یوت پنا علمدار کربلائی روزی گڑی سسکت پو فیو مریخ دیکن گل دو سے مکوس فقط روزے عباس نگل یو کوس لبیک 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 پنگل کوس سلام دکھ پسوں کھو سے ذر لو عباس روزی پھیوگ لو لوگ دے مشتحد پو لوگ سے کھو سے ذر لو باب الحوائج عباس علمدار یری کے سلام دکھ پسوں دی تمام عرصور گل بھی بال لسی دری سے یہاں حسین روخ لسس نارن لبیک ذر نظر بس اجرکم علی اللہ دری یا نگا ہوں سے جو عباس علمداری مصائب لا بس مصائب جملہ چبک چیتے ختم اللہ عرض بھی نام اسی کاروان حسینی اصحاب و انصار گاما درجے شہادت کے تھونت بنی ہاشم پی جوان کن گاما سے شہادت درجے کے تھونت ایک مرتبہ حضرت عباس علمدار امام حسین خدم اللہ امام حسین خدم اللہ لیکن اجازت سلومت ایک گاما سے اون سے نا امام نظر سے اجازت شہز بس لیکن عباس علمدار مؤدب ان پا عباس علمدار لس مزین یوت پاکی لشکر حسینی نو عباسی اہمیت پچام سے جبو لشکر سالار ان پا فقط یو کسل بیون مولا حسین نس نی پزس نارن تنگ واری اقصد دی دنیا پہ کا دکھ پیشی تن انگزس نا بیزار سونسد انگزس نارن یا سے حکم من نارن دی منافق کن سے چھل بگوت نا سے علی اکبر قاتل پہ کن زس نارن نا سے انتقام لن مگی نا سے شہدائے کربلا زس نارن قاتلین کو نکل کہاں انتقام لینو اگر یہ اجازت سونا رہنا زر جو کربلا معلّہ نو امام حسین نہ حضرت عباس کا کن بھونو ان لیکن چک پو معصوم ان امام ان چک پو معصوم مین غیر معصوم ان امام مین معصوم درجی کا سمی دھون من 14 معصومین علاوہ عصمت دے مقام پہ حضرت عباس سمت لیکن امام حسین نے دی اسپرو کرنے والا عباس اہمیت پہ پتہ ہوئیں کربلا نو پھیرب جی امام حسین سے بار بار زلو بناب سی انتا لے عباس نیر سوک پہ یری کا قربان ہے نیر سوک پہ یری کا قربان زرت سلو ابا اندازہ بس امام وقت سے امام معصوم چکی سے غیر معصوم چکلا کھری پھوڑ نہیں سہی کھری جے کا نیر سوک پہ یری کا قربان سے میں ملب پچین کہ عباس نہ حسین نزدیک چاند سے زیادہ اہمیت ہوت پنہا عباس کی وجہ سے کہا دی مصیبت گا منگا حسین نہ برداشت ہو سکتی نام سے عباس دی جو پھول پہ بیانا مولا سے کسل بھی مت بنفسی انتا انت صاحب لوائی لیں گے پھونو عباس نہ حسین سوک پہ یری کا قرمان یہ لشکر علمدارن لشکر علمدارن زبنا حضرت عباس بھی اقبس کسل بھی مت ترانا چکتل لو
کیوں لچکتل تس نہ گامہ قتل گاہ ہن اس نار نظم سے تھو منے مولا لزر لو مولا نہ گالش کر پے عالم دارین نی لشکر پو گامہ اس نار نہ تسبیح دانت تو اس نار نہ کربلا اس نار نہ کر پر سوزی بہرحال حضرت عباس شہادت پو طرف نہیں سکے نقل سن سے کیونکہ کربلا معلین اس نار نہ پیاس غلبوس کم بھی پی دی مسلو گامی کیت پزرت لیکن زرت کربلا نو مہند سم سب سے زیادہ سے نارن اس کوم سے پا چا کھتا سے کھتی چھون سے نارن ہے بلبس کلا اے جوان کل من پیو جس چیک پس وین جس نارن کو مگوی رے سے مظلوم کربلا ابا عبداللہ الحسین گاما پس سے زیادہ اس کوم سے رت نیت پا اے شخصیت پس جس نارن کھری جس نارن سیمو چچو زینب حضرت زینب کبرا ان پا اے زیادہ اس کوم سے کن پس وین پس جس نارن علمدار کربلا ان پا دی سم پو پچے سے زیادہ سوزس نارن سکوم سین رہتے ان میں پا لیکن عباس عالمدار لمولا سے کسل بھی مت لے یہ فون عباس اگر یہاں سے میدان گوایت پہ چتا کھوان بس پہ ان نارنا فقط یہاں سے چیز اس نارن احتمام جی کو تلتو سی چھو احتمام جی کو تلتو سی دی ظالم کو نکنا عباس عالمدار لحکم سو چھو کیوں ضربیت پو حکم گوا چنا عباس میدانی شخص لو میدانی شخص نظرت لے فوج اشقیا دیگه زس نارن پیغمبر نواسا زهرای مرضی سخچ حسین یود کوزی کی تا نظرت کی تا سی اگر سبیل چون چ اہتمام بس نارنا دی خیمہ گا کو نی زس نارنا مخدرات کو نیوت بلبس کو نیوت سرمون گامس کوم سین یود کی تا سی اصحاب و انصار گام شہید بسد مولا حسین سی زرت نواسے رسول اس یوزر نے اتمام حجت بینن کتنا سے چھی قدرے چگمنی نام سے عباس پی اپ سے دیو صدا پہ بلند بیا نہ جواب پچو جو عزیزان دوسنیت پی کو بھپون دوسنیت پی شامی نے سچ زرت شمر ملعون اس نظر لو لے علی ابن ابی طالب بوچو عباس اگر واللہ دی پورا دنیا پوچھی کہ گا سے تے شگا منگے قبضے یود نہ رنا پھر بھی واللہ جب تک یزید بیعت بس مت پا قدرت چی خیمہ گئے نوگا چھپی تو چھپی عزرکم علی اللہ نام سی دی جواب پتو من عباس خیمہ گا لوں اللہ خیمہ گا لشخصت شخص مولا لکسل بھوت کاچو حسین ناسی یری پھرن پتھن چکس لیکن کھون سی دی ترقی کا جواب منت ضرب چک نارنا حضرت عباس مبارک نے کہا العطاش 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 دی صدا پکت نام سے غیور علمدار کربلا غیرتی باوفائز اس نارن دے انچا مقامی کت ہونیت پی عباس علمدار اس نے کہا دیو کوا چکنا حضرت عباس خیمہ چین واللو دے خیموی نیز اس نارنا سقائی سکینہ نتا معمولن سے سقائی سکینہ چھو کیوں میت پی اسباب گاما شخص یوت سلو معمولا حضرت عباس پی اقپو دے خیمین گوید دے ضروب کن کیوں گوید سقائے سکینہ حمائل بید عبان لچی دوں گوید دے خیمی سو جنس نارن چون چیز شرپا رسو سیت سلو نام سے عباس علمداری زمیک پوزس نارن کربلائی دے سیک پھوک پنے چی دوں گوید بلبیس بخچ خودری تون سے پیوزن دے شرپے کا گلین یوت سلو سکون پنے رت پی وجہ سکا اجرکم علی اللہ نام سے عباس دی حالت پتھو مچکنا حضرت عباس علمدار بیوت میدان کربلا اینو رجس زرین بیوت چھکیو مگوایت پہ احتمام بد سکائے سکینہ کھرے علم پو گوے کا حمائل بس ہے کھرے کربلا میدان ان گود حضرت عباس لچی دھوں گے دے 4000 لشکر پوزس نارنا 4000 یزیدی ٹولوز اس نارنا عباس گق پلا نہر فرات سامنے ہوں اللہ لیکن علی پوچھو ان پا بہادر امام اس نارنا پوچھو ان پا دے 4000 پوچھو اس نارنا عباس اتی تر بھی تر بلو دے حساب پہ کا حملے چک بیت حیدر کر رہا رہے پوچھو اس نارنا ترنگ پیو لے یاد کن کن گاما ہن پیو لگو اللہ ہن پیو لے یاد کن گاما ترہ پیو لگو لشکر پوچھو اس نارنا تی تر بھی تر گوانا حضرت عباس نہر فرات انو وارد گود حضرت عباس نہر فرات انو وارد گود نام سے حضرت عباس نہر فرات ان تھن منا خورشتا اسے سے نارن نہر فرات ان جاغلو عباس دی کا عجیب کارنامے چک بد تاریخ نور بھی سوید جو
عباس علمدار سی نهر برادی تون مچک نارنا کوری لقبه نزس نارنا شوی چنجی کیون لو کوری لقبه نزس نارنا شوی چنجی کیون ات چی بی آیت بی اراده بد حضرت عباس سی حضرت عباس علمدار سی چو کوری نتوم آیت بی اراده بش چپو لیکن نام سی عباس علمدار سی کوری مبارک لقبه نو چو کوری نا کوری مبارک حضوی که کیر بچک نا قسل بی ملو کوری نفس بلا خطاب سو سی یا عباس بعد الحسین هونی لے عباس حسین بال کیا دنیا ایک دکھ پسا لیتا حسین بال دی دنیا پہ قتل بہ دکھ پسا اجرکم علی اللہ حضرت عباس علمدار سی سقائے سکینہ ان پا چھو نہر برا دی پھوسا تنگن خوان سب جس پمد دیار سنگ سب سے زیادہ سکومکن کنی نچے خدا عباس خواہ ان پا چھتو بین دکھ سنا حضرت عباس سے چھوٹ ہوں ممت لیکن مشک سکینہ اس کانت مشک سکینہ اس کان سنا عباس بیونت خیمہ گائی طرف لہ نام اسے عباس خیمہ گائی طرف لہ بیونت نارنا عباس امید چکیوت پا عباس پاکت امید چکیوت پا دا امید پا چین بزس نارنا دی مشک پینویت پی چھو چی بس اسے غازی خیمہ گال سکینی دلو دل چکتا اجرکم علی اللہ اجرکم علی اللہ گا غم چگنو مبتلا مبس پاک پروردگارا گیا سوائے غم شبیر علاوہ حضرت عباس مشک سکینین و چھکرے علم سر بلند بسے حضرت عباس شخصت خیمہ گائے طرف لا لیکن دیکھا ملعون گا مزس نارنا من دب جلک ہونے سے حکم من ستلو کتا مقامات کنی کئی بس دکھ سنا حملہ بین کسی بھی طریقے کا خیمہ گالا قطرہ چک چھمی دون چک پین حضرت عباس گوت نام اسی میدان کربلا قلعہ وارد گوا چکنا 4000 افراد بو گاما کنڈل لکورنا گاما سی تیر باران بلو حضرت عباسی مشک سکینہ بو بلا بلس دم سے نہ گوتو رو دم حضرت عباسی پی اک پیسی گوتو رو تنگد چاز اس نارن دی مشک پینو یت پی چھوز اس نارن بسمی گوائی نظرت یا انداز پہ نو حضرت عباس دفاع پہ ان کو ان شخص انیت پنا ملعون چکی سے تلوار اشارہ بیانا حضرت عباس علمداری ترگی پہ اغلق پہ جدا گوانا قسل بیو اللہ واللہ ان قطع تم یمینی لے ملعون کیا زنگی ترگی پہ اغلق پہ جدا بس لیکن گا عباس دینی حمایت پہ ان دک پین لیکن یہاں جگہ چیکت ہون بچکنا یا ملعون چکی سے چبت حضرت عباس علمداری کیون بھی اغلق پو جدا بھی آچکنا زمین کربلائنی دی عالم پوزس نارنا سر نگون گو دے فقط عباس علمداری زسنانن برابر لا صرف اور صرف زسنانن سقائے سکینہ گھٹت بس یتی زحمت تمام اجرکم اللہ سقائے سکینی چھویت جو عباسی سکینی مش پینو چھکریت دخن چھو بس پمیت پیغلق نیس کا جدا سون سید لیکن چھو کھریز اس نارن بلا بل اس دم سید لیکن یہاں جگہ چی کتھون من اچھی زرہ دے ملعون چی کسی زرہ اللہ لے عباسی امید پو دی چھوئی نے مشک سکینہ لے اشارہ بیا چکنا یک دفعہ تیر پو پھوک پو چکنا عباسی امید پو زائے گوے دے چھو سیز نارنا بس زمین کربلائے کگوانا حضرت عباسی زمک پیسی تیر اشارہ چک بلو نام سے عباس علمداری مبارک زمک پی تیر چی بھوک پا چکنا عباس علمدار زلجنائی کا کھٹ پا مد اخا دخا گل بری اخصد حضرت عباس یک دفعہ ملعون چی کسی گرز آہنی ذری کا مبارک سری آتر پا کتیو مچکنا زمین کربلائی کو دیکھا چی کسی زرد تمام شہدہ کن گاما نام اسی کربلائی زمین پا کونگن نارنا گامی پی اغلق کنیوت پنا لگ پی سہاری کونگت سو لیکن غلق پتا میت حضرت عباس پی اغلق اس کا جدا سو بھی والا چی بس عباس علمدار کربلائی زمینی کا اوش چپویا بلاخر عباس علمدار کربلائی زمینی کا تھن منا حضرت عباس اسی صدا چک بلند بلو السلام علیکہ یا ابا عبداللہ الحسین
شسپن ری چون کا چو حسین نا باز آخری سلام پہ یری گدو پسو امام حسین مبارک اس ناو کا نام سے عباس عالمدار بھی حق پہ دی صدا پو دی سلام پو کو چگنا مولا حسین چب سے عباس جنازے کا تھن جب اسے بیان میں دے بالآخر عباس جنازے کا تھن من چت ہوں گے دے چسپنا ری چند فون عباس عالمدار مبارک زمین کن زخمی سون سے سر آدھار کن شکافت سون سے کربلا معلّہ کے فیغلب کن جدا سون سے یکا و تنہا سون سے غریبانہ انداز کھٹ یوت سو حضرت امام حسین عباس عالمدار ناش آدھاری کو تھونت ناش آدھاری کو تھوننا مشہور و معروف جملے چک امام سے کسل بھی سنا کر غربت اظہار بت اور دی جملے نا عباس عالمدار اہمیت پہ سے پتہ کوئی کسل بھی ملے پھونو عباس الان انکسر زہری وقلت حیلتی لے پھونو عباس یری شہادتی وجہ سے کا میں حسین اس کیت پہ چکے عباس عالمدار جنازو مولا حسین سے یا پھونی جنازہ اے تمام جنازہ گام کھر بھی وجہ سے کم منگینا یا چی حکمت چیت بزرت کربلا نہر پھراتی نمور لا عباس عالمدار عزت نارنا جس میں اطہر پو دفن میں لخاص بس آخری جملے جو دفن بت امام پیق پس عباس عالمدار لیکن دفن بس نا خیمہ گا لنگوین چی حضرت عباس عالمدار جنازو دفن بس پی بالا مولا حسین غریب زہرا زار و قطار چمتنگین خیمہ گاہی طرف لاؤں گے دے نام اسی خیمہ گاہی تھن مچگنا سب سے پہلا حضرت سکینہ سے سوال بلو رشپن ریچن بابا یہ بات سن سے عالمدار گار شو سے نام اسی حضرت سکینہ بھی اپوئی دی سوال پکوا چکنا امام حسین زار و قطار ہوئی چی کوری مبارک چی مون بھین چی کسل بھی مون لو لیر سی مو چو چو زینب لینگی بھو چو چو بلانبر توتی سکینا بازن سے عباس شہید سو ست ہے نام اسے عباس شہادت خبر پکوا چکنا حضرت زینب اسی فریاد بلند بھر لو وا آخا وا عباس حاضر اللہ اللہ